जादू है इसका सब पर हर शख्स है बुरा हर दिल पे राज इसका उर्दू है इसका नाम उर्दू है इसका नाम उर्दू Perhaps the most beautiful language in the world. Urdu poetry, perhaps the most beautiful representation of Urdu. Urdu hai iska naam.com ki koshish hai ki Urdu shayari aur Urdu shayar aapke zehnon mein zinda rahe. Isiliye Urdu hai iska naam.com har roz aap tak pahunchata hai ek ghazal. Aaiye sunte hain aaj ki ghazal janab Ambar Kharbanda ki awaaz mein. Ghazal mulaiza farmaye shayar hain janab Naz Bharti. ناز بھارتی صاحب کی غزل کا مطلع پیش خدمت ہے تجھے درپیش میرے دوست یارانے نہیں آئے تجھے درپیش میرے دوست یارانے نہیں آئے محبت کے تبھی آداب اپنانے نہیں آئے تجھے درپیش میرے دوست یارانے نہیں آئے محبت کے تبھی آداب اپنانے نہیں آئے کسی کو اہل دانش بات سمجھانے نہیں آئے کسی کو اہلِ دانش بات سمجھانے نہیں آئے کوئی اس بات کو ترسے کہ دیوانے نہیں آئے کوئی اس بات کو ترسے کہ دیوانے نہیں آئے میں ششدر رہ گیا جب یہ کھلا مجھ پر کہ گھر میرا میں ششدر رہ گیا جب یہ کھلا مجھ پر کہ گھر میرا جلانے اپنے ہی آئے تھے بیگانے نہیں آئے جلانے اپنے ہی آئے تھے بیگانے نہیں آئے سنہرے خواب لے کر ہر کوئی دنیا میں جیتا ہے سنہرے خواب لے کر ہر کوئی دنیا میں جیتا ہے میسر بے گھروں کو پھر بھی کاشانے نہیں آئے میسر بے گھروں کو پھر بھی کاشانے نہیں آئے رویہ چاند تاروں نے بھی اپنایا ہے کچھ ایسا رویہ چاند تاروں نے بھی اپنایا ہے کچھ ایسا دیے جو زخم سورج نے وہ سہلانے نہیں آئے دیے جو زخم سورج نے وہ سہلانے نہیں آئے اور ناز صاحب کی غزل کا آخری شعر جیالا تھا شہادت دے گیا وہ قوم کی خاطر جیالا تھا شہادت دے گیا وہ قوم کی خاطر اسے کیوں نہ خدائے قوم دفنانے نہیں آئے اسے کیوں نہ خدائے قوم دفنانے نہیں آئے اور مقطع ناز بھارتی صاحب کی غزل کا میری تنہائیاں بس چیختی ہی رہ گئی مجھ میں میری تنہائیاں بس چیختی ہی رہ گئی مجھ میں ابھی تو خیر سے اے ناز ویرانے نہیں آئے تجھے درپیش میرے دوست یارانے نہیں آئے محبت کے تبھی آداب اپنانے نہیں آئے شاعر تھے جناب ناز بھارتی اردو ہے اس کا نام ڈاٹ کام پر غزل آپ نے ملاحظہ فرمائی اردو شاعری کے فروغ کے لیے ہماری کاوشوں میں آپ کی شرکت کا شکریہ پلیز فیل فری ٹو فارورڈ دس غزل ٹو اینی بڈی ہو یو تھنک نیڈز اے ڈیلی ڈوز آف بیوٹی کاپی رائٹ اون بائی دا شاعر ہر روز ایک غزل سے اس کو گرے سلام خوشبو ہے یہ ادب کی اردو ہے اس کا نام